Stop saying TikTokers stars. Stop saying them stars, please. They are not stars. They are simply TikTokers. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज ऐसे ही यूट्यूब पे सर्चिंग करते हुए मैंने ट्रेंडिंग का जो बटन है उसको प्रेस किया तो मैंने देखा कि बोल टीवी का एक टिकटॉक शो जो था, एक टॉक शो था जिसमें टिकटॉक स्टार्स को बुलाया हुआ था, वो बड़ा टॉप ट्रेंडिंग पे जा रहा था। वैसे मैं ट्रेंडिंग टॉपिक्स जो है ना वो नहीं देखती होती, ज़्यादा ट्रेंडिंग का बटन ही प्रेस करती होती। इसका रीज़न ये है कि ट्रेंडिंग में ज़्यादा वो चीज़ें होती हैं जिसमें मैं पर्सनली इंटरेस्टेड नहीं होती है, तो वो न्यूज़ होगी या वो कोई स्पोर्ट्स सॉन्ग होगा या मूवी होती है या ड्रामा होता है। सो आई एम नॉट पर्सनली इनमें मैं इंटरेस्टेड नहीं होती, हालांकि मैं यूट्यूबर हूँ, मगर इवन देन मैं ट्रेंडिंग का बटन बहुत कम ही प्रेस करती हूँ। तो आज मैंने ऐसे बाय द वे ट्रेंडिंग का जो है वो देखा तो उसमें बोल टीवी में टिकटॉक स्टार्स को बुलाया हुआ था। ना सिर्फ ये एहसन खान साहब का टिकटॉक स्टार्स के साथ ये मैंने शो देखा, उसके बाद एक और चीज़ मुझे पता चली कि बोल टीवी ने अनाउंस किया है टिकटॉक हीरो, टिकटॉक हीरोइन, टिकटॉक किड, टिकटॉक फैमिली, और इस टाइप का उन्होंने कंपटीशन अनाउंस किया है। यानी कि अब जो कौम आधी अगर टिकटॉक पे लगी हुई है तो वो कुछ और उसमें ऐड हो जाएगी। जो बात आज मैं करने जा रही हूँ वो ये है कि मैं बहुत अरसे से इस टॉपिक पे बात करना चाह रही थी, मगर एहसन खान का ये बोल का शो देखने के बाद, टिकटॉक स्टार्स का ये शो देखने के बाद मुझे मेरे दिल में आई कि मैं ज़रूर इस टॉपिक पे बात करूं, और बल्कि इसने मुझे प्रोवोक किया है कि मैं इस टॉपिक पे बात करूं। सबसे बड़ा क्वेश्चन है, हम लोग इनको बहुत फ़ख्र से टिकटॉक स्टार्स कहते हैं और इनकी फ़ैन फॉलोइंग जो होती है वो मिलियंस में होती है। तो क्या इनको आप स्टार्स कह सकते हैं? जबकि अगर हम देखें तो स्टार्स में जो क्वालिटीज़ होनी चाहिए क्या इनमें मौजूद हैं? कि सारे टिकटॉकर्स जो हैं वो इस काबिल हैं कि वो हमारी कौम के हीरो बन सकें, हमारे चमकते सितारे बन सकें? आर दे रोल मॉडल्स? क्या हमारे बच्चों को उनको फॉलो करना चाहिए? एक तो आप इस चीज़ को सोचें दुनियावी पॉइंट ऑफ व्यू से, उसके बाद हम बात करेंगे दीन के पॉइंट ऑफ व्यू से। हम लोग तो अपने एक्टर्स और एक्ट्रेसेस को भी रोल मॉडल कहते हैं, उनको स्टार्स कहते हैं, उनको हीरो कहते हैं, उनको हीरोइन कहते हैं। और जबकि अगर मैं ऐसी कोई बात करूँगी तो आप लोग कहेंगे कि ये बहुत इस्लामी बातें कर रही है कि हमारे स्टार्स, हमारे हीरोज़ तो कोई और हैं, हम मुसलमान हैं तो हमारे हीरोज़ ये नहीं होने चाहिए, हमारे हीरोज़ कोई और होने चाहिए। बट इस रिगार्ड में, टिकटॉक के रिगार्ड में, मैं कम से कम ये ज़रूर कहूँगी कि ये जिनको हम अपने एक्टर एक्ट्रेसेस को स्टार्स कहते हैं, ये लोग एटलीस्ट मेहनत करके थोड़ा सा हमें कोई अच्छा मैसेज ज़रूर कन्वे कर देते हैं अपने किसी न किसी प्रोग्राम के थ्रू, अपने किसी न किसी फ़िल्म के थ्रू या किसी और चीज़ के थ्रू, या जो एक एंटरटेनमेंट होती है वो एक म्यारी एंटरटेनमेंट जो है वो आपको प्रोवाइड करते हैं। बट आप इनको कंपेयर नहीं कर सकते टिकटॉक स्टार्स के साथ, और आई डोंट थिंक कि आपको टिकटॉक वालों के साथ स्टार का लफ्ज़ लगाना चाहिए। टिकटॉक वालों को आप टिकटॉकर कह सकते हैं, दैट इज़ द बेस्ट। दे आर नॉट स्टार्स। प्लीज़ स्टॉप सेइंग स्टार्स टू द टिकटॉकर, प्लीज़ स्टॉप सेइंग दैट। ये हमारे सितारे नहीं हैं, दे आर नॉट आवर रोल मॉडल्स। बैठ के इन लोगों को हम इतना फॉलोइंग दे रहे हैं, मतलब उनका विजन ऑफ लाइफ नहीं है, उनका एम ऑफ लाइफ नहीं है। दे हैव नो प्रोडक्टिविटी, दे हैव नथिंग गुड टू कन्वे। मतलब what are actually they are providing एक pathetic किस्म की entertainment, the only entertainment. What are the message they are giving to us, और why we are following them? तो सितारे क्या है? नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा कराम को सितारे का लफ्ज़ इस्तेमाल किया था कि ये अमली नमूना है, ये सितारे हैं आपके, ये हमारी ज़िंदगी के। तो हमारे स्टार्स तो ये हैं। इस दुनिया को अल्लाह ताला ने एक बहुत ही बुलंद मकसद के लिए पैदा किया है, ना सिर्फ दुनिया को बल्कि इंसान को, और उसकी ज़िंदगी का भी एक मकसद है। तो अल्लाह ताला कुरान मजीद में जगह जगह फरमाते हैं कि आप ज़िंदगी के खेल तमाशों में मसरूफ़ नहीं हो जाओ। ये जो दुनिया है ये महज एक खेल तमाशा है। उसके लिए कुरान मजीद में जो लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है वो है लव व लाभ। तो मैंने इस टाइम ये बुक खोली हुई है, आप इसमें ये चैप्टर पढ़ सकते हैं। इन टिकटॉकर्स को देखकर सबसे पहले मुझे इन आयात की याद आती है कि अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में ख़ास तौर पे लव व लाइब का लफ्ज़ इस्तेमाल किया हुआ है, जिसका मतलब है कि इंसान बेसूद और बेबानी बातों में मशगूल हो जाता है और जज्बाती और आर्जी मुसरत के पीछे दौड़ता है,
لہو ہر اس کام کو کہتے ہیں جو انسان کی توجہ اہم کاموں سے ہٹا کر انتہائی غیر اہم کاموں کی طرف راغب کر دے اور انسان اپنی زندگی کے اصل مقصد سے غافل ہو جائے، تو وہ اس کو لہو کہتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ قرآن مجید میں بہت ہی خاص ایک لفظ استعمال گیا ہے. اس کے بعد دوسرا لفظ جو استعمال کیا گیا ہے وہ ہے لائب. اس کا مطلب یہ ہے کہ کھیل تماشے والا لائب، یعنی کہ انسان ہر وقت زندگی کے کھیل تماشوں میں اتنا مصروف نہ ہو جائے. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں لہو و لائب کو بہت سختی سے منع کیا ہوا ہے، ناپسندیدہ قرار دیا ہوا ہے. اللہ تعالیٰ نے اس پہ اتنے آیات اتاری ہیں، اگر ہم وہ دیکھ لیں تو یقین کریں ہم اپنی زندگی میں انٹرٹینمنٹ کے نام پر یہ جو لہو و لائب کو اپنی زندگی میں شامل کر لیا ہے، ہم اس کو نکال دیں. انٹرٹینمنٹ از سم تھنگ ڈفرینٹ، بٹ دس از، یہ جو ٹک ٹاک ہے یہ صرف لہو و لائب ہے. مے بی میری پروننسیشن اتنی اچھی نہ ہو جتنی کسی ایک عالمہ یا عالم کی ہو سکتی ہے، مگر ایون دین ایسی چیزیں جو ہوتی ہیں وہ ہمیں اسلام کی بات کرنے سے روک نہیں سکتی. اچھا، اللہ تعالیٰ نے جگہ جگہ پہ جیسے فرمایا ہے سورۃ انبیاء میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم نے اس کائنات کو اور اس کے اندر جو کچھ بھی ہے ان سب کو محض کھیل تماشا کے طور پر پیدا نہیں کیا. مطلب یہ کہ یہ مذاق نہیں ہے، یہ بلا مقصد نہیں ہے. اس کا مطلب ہے کہ اللہ تعالیٰ نے زندگی کو، دنیا کو کسی بہت ہی عظیم کام کے لیے پیدا کیا ہے، لہو و لعب کے لیے نہیں پیدا کیا. اس کے بعد اللہ تعالیٰ ایک اور جگہ پہ فرماتے ہیں کہ جن لوگوں نے اپنے دین کو کھیل تماشا بنا دیا ہے، اس میں بھی لہو و لعب کا لفظ استعمال کیا گیا ہے اس آیت میں. جن لوگوں نے اپنے دین کو کھیل تماشا بنا دیا ہے اور دنیاوی زندگی کے فریب میں مبتلا ہیں، وہ اس کے نتیجہ میں زندگی کی اصل انسانی آزاد سے محروم ہو جائیں گے. ایک اور جگہ پہ اللہ تعالیٰ نے واضح حکم دیا ہے کہ ایسے لوگوں سے بھی تعلق مت رکھیں. سورۃ انعام میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ انہیں چھوڑ دیجئے، یہ اپنی لغویات سے کھیلتے رہتے ہیں. تو دیکھیں یہ کتنی بڑی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا، آپ لوگ ریفرنس دیکھ سکتے ہیں، سورۃ انعام میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ انہیں چھوڑ دیجئے، یہ اپنے لغویات سے کھیلتے رہتے ہیں. تو ہم لوگ تو ٹک ٹاک میں اتنے مست ہیں کہ ہمیں یہ لہو و لعب لگتا ہی نہیں ہے. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے ایک اور جگہ پہ فرمایا ہے کہ ہم نے اس کائنات کو اور اس کے اندر جو کچھ ہے سب کو کھیل تماشا کے طور پر بے مقصد پیدا نہیں کیا. اگر ہمارا یہ ارادہ ہوتا کہ سلسلہ کائنات میں یوں ہی کھیل تماشا بلا مقصد رہے تو ہم اسے اپنی طرف سے ایسا ہی بنا دیتے، لیکن ہم نے اسے ایسا نہیں بنایا. ایک بہت ہی اہم آیت جو اللہ تعالیٰ نے فرمائی ہے، جن لوگوں نے اللہ کے دیے ہوئے نظام حیات کو خود ساختہ مذہب میں تبدیل کر کے اسے کھیل تماشا بنا دیا اور دنیاوی زندگی کے فریب میں مبتلا ہو گئے. اس میں بھی جو لفظ ہے وہ لہو و لعب کا استعمال ہوا ہے. تو دوبارہ سنیے گا، جن لوگوں نے اللہ کے دیے ہوئے نظام حیات کو خود ساختہ مذہب میں تبدیل کر کے اسے کھیل تماشا بنا دیا اور دنیاوی زندگی کے فریب میں مبتلا ہو گئے، قیامت کے روز انہیں بھی ایسے ہی بھلا دیا جائے گا جس طرح وہ آخری زندگی کے وجود کو بھولے رہے اور ہماری قوانین سے انکار کرتے رہے. یہ بھی اسپیشل لہو و لعب والے لوگوں کے لیے آیت کا استعمال ہوا ہے. اس کے علاوہ اس میں اور بہت ساری آیتیں ہیں. اچھا، یہ تو ہوگی لہو و لعب کی بات. اس کے بعد ایک چیز ہوتی ہے لغو. لغو ہوتی ہے بے معنی چیز، بے مقصد چیز، بے وزن بیہودہ بات جس کا کوئی مقصد نہ ہو. تو جو لغو ہے نا، اس کا بھی بہت زیادہ قرآن مجید میں ذکر ہے اور اللہ تعالیٰ نے بار بار اس چیز کو منع کیا ہے کہ کوئی لغو کام نہیں کرتے. جو مومن ہوتے ہیں لغویات میں نہیں پڑتے. تو آج کی ویڈیو میں آپ کو اس ٹک ٹاک کو اسلامک پوائنٹ آف ویو سے صرف یہ بتانا چاہتی تھی کہ یہ جو ٹک ٹاک ہے یہ لہو و لعب ہے، یہ بے مقصد کام ہے اور دنیا کے پوائنٹ آف ویو سے بھی یہ انتہائی بے مقصد کام ہے. دنیا کے پوائنٹ آف ویو سے بھی اس میں کوئی بھی فائدہ کسی کا نہیں ہے، نہ کہ صرف ایک بے تکا کسی کو
ہنسنا یا انٹرٹینمنٹ دینا صرف ایک مذاق ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے لو و لائب کو سختی سے قرآن مجید میں بار بار منع کیا ہوا ہے، تو یہ خاص جو ہے وہ ٹک ٹاک جو ہے وہ اسی کے ایک فارم ہے۔ تو خدا کے لیے اس کو پہچانیے اور سے نو ٹو ٹک ٹاک، اور سے نو ٹو ٹک ٹاک اسٹارس، جسٹ کال دیم ٹک ٹاکرس۔ تو آئی ہوپ کہ آج کا میرا میسیج آپ کو سمجھ آیا ہو، اچھا بھی لگا ہو اور آپ اس سے ایگری بھی کرتے ہوں۔ اگر آپ میرے اس پوائنٹ آف ویو سے ایگری کرتے ہیں تو آپ میرے اس ویڈیو کو فارورڈ کیجیے گا اور لوگوں میں بھی اور دوستوں میں بھی، تاکہ یہ میسیج سب تک پہنچے کہ ہم ٹک ٹاکرز کو سٹارز کہنا بند کر دیں، ٹک ٹاک دیکھنا بند کر دیں اور ٹک ٹاک بنانا بند کر دیں۔ زندگی میں کرنے کے اور بہت کام ہیں، بہت پروڈکٹیو چیزیں ہیں کرنے کے لیے زندگی کوارنٹائن ہے تو کیا ہوا، اس کو اچھے کاموں میں یوٹیلائز کر لیجئے، ہنس بول لیجئے اپنی فیملی کے ساتھ، اس کو آپ اچھے کاموں میں پرپس فلی یوز کر لیجئے، کوئی بات نہیں ہے۔ ٹک ٹاک بنانا اور ٹک ٹاک دیکھنا ضروری نہیں ہے۔ تو آج کی ویڈیو بس اتنی ہی، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔